In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज के टॉपिक में हम मार्गरेट एरॉय के मज़मून लुई पैस्टर के बारे में बात करेंगे। ये मज़मून मार्गरेट एरॉय की किताब 6th ग्रेड साइंटिस्ट में से लिया गया है, जिसमें वो 19वीं सदी के 6 बड़े साइंसदानों के कमालात और खिदमात पर रोशनी डालती हैं। लुई पैस्टर एक फ्रेंच बायोलॉजिस्ट और केमिस्ट के तौर पर जाने जाते हैं। लुई पैस्टर का शुमार माइक्रोबायोलॉजी के अहम तरीन बानियों में होता है। इंतहाई छोटे छोटे जानदार, जिनको जरासीम कहा जाता है, फर्मेंटेशन और या तबखीरकारी का बाइस बनते हैं। आपने ये तरीकाकार ईजाद किया। जरासीम को मारने का तरीकाकार भी आप ही ने ईजाद किया, जिसे कि आप ही के नाम से मंसूब कर दिया गया और उसे पेस्टराइजेशन कहा जाता है। फ्रांस की सनद, जो कि एक वक्त में ज़बू हाली का शिकार थी, तकरीबन तबाह होने वाली थी, और उसको बचाने में और उसकी तरक्की में अहम और इनकलाबी तजावीज़ देकर उसको एक मुनाफा बख्श कारोबार में तब्दील कर दिया। और इसी तरह शराब की सनत को तरक्की देने में भी फ्रांस में आपने अहम किरदार अदा किया। पैस्टर ने वैक्सीनेशन के असूल भी वज़ा किए और रेबीज़ और एंथ्राक्स की बीमारी के ख़िलाफ़ वैक्सीन की। डॉक्टरी में आपकी खिदमात और इजादात और इनकलाबी इक़दामात की वजह से करोड़ों इंसानों की ज़िंदगियाँ बचीं। इस खिदमत के बदले में सारी दुनिया में 30 से ज़ायद बड़े बड़े अदारे, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और बड़ी बड़ी इमारतें शाहराओं के नाम आपके नाम से मंसूब किए गए हैं। और ये एक ऐसा बड़ा एजाज़ है जो कि दुनिया में बहुत ही कम साइंसदानों के हिस्से में आया है। तो स्टूडेंट्स, इस मज़मून को हम 4 हिस्सों में तकसीम करेंगे। फर्स्ट जो होगा वो वी विल डिस्कस अबाउट द अर्ली लाइफ ऑफ पैस्टर। सेकंड, प्राइवेट लाइफ में हम उसकी शादीशुदा ज़िंदगी को डिस्कस करेंगे। नंबर 3 में लुई पैस्टर एज अ पैट्रियोट एक मुहिब वतन के तौर पे लेंगे, यानी कि वो एक अजीम मुहिब वतन है, हुब्बुल वतनियत रखने वाला इंसान है, बजाय कि एक बड़े साइंसदान के। इसी तकसीम या डिवीज़न को जहन में रखते हुए अब हम इन 4 पार्ट्स को 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे। लुई पैस्टर 1822 में फ्रांस के ज़िला ज्यूरा में डोल के मकाम पर इंतहाई मतवस्त ख़ानदान में पैदा हुए। जब वो 2 साल के थे तो उनका ख़ानदान डोल से आरबोएस की तरफ नकल मकानी कर गया, जहाँ पर उनके वालिद ने एक छोटा सा चमड़ा रंगने का कारखाना ख़रीदा और यहीं पर पास्टर को कम्युनिटी कॉलेज में एक स्कूल में भेज दिया गया। पास्टर को शुरू में तो पढ़ाई में बिल्कुल भी दिलचस्पी न थी। वो अपना सारा वक्त अपने दोस्तों, ख़ानदान के अफराद, यहाँ तक कि अपने वालिद के खाके बनाने में गुजार देते या मछलियाँ पकड़ने में। लेकिन जल्द ही पास्टर को इस चीज़ का एहसास हो गया कि उनकी तालीम जो है उनके ख़ानदान पर एक बहुत बड़ा बोझ साबित हो रही है, और जल्द ही एक ऐसे जज्बे को परवान चढ़ाया जो कि बाकी मानदा ज़िंदगी में नुमायाँ खसूसियत का हामिल रहा। और वो इसके कॉलेज में फ़लसफ़ा नहीं पढ़ाया जाता था, इसलिए कुछ अरसे बाद पास्टर बेसहमकन चला गया, जो कि एक बड़ी जगह थी और यहाँ पर बेहतर तालीमी मौके भी थे। यहाँ पर उन्होंने साइंस और आर्ट्स में ग्रेजुएशन की और इन्हें कॉलेज स्टाफ में ओहदा दे दिया गया। पैस्टर को केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी।
وہ بیسینکن میں اکثر کیمسٹری کے پروفیسر سے ایسے سوالات پوچھتا جو کہ ان کو ہمیشہ امبیرس کر دیتے، اور وہ اس کو یہ کہہ کر اس کے مقام پر بٹھانے کی کوشش کرتے کہ سوال کرنا جو ہے وہ استاد کا حق ہے، نہ کہ طالب علم کا۔ اب ہم بات کرتے ہیں پیسٹر کی پرائیویٹ لائف یعنی کہ ازدواجی زندگی کا۔ جب پیسٹر 1848 میں 26 سال کے ہوئے وہ سٹراسبرگ یونیورسٹی میں کیمسٹری کے ڈپٹی پروفیسر بن گئے۔ یہاں وہ اپنی مستقبل کی بیوی سے بھی ملے جو سٹراسبرگ اکیڈمی کے سربراہ کی بیٹی تھی۔ انہوں نے 1850 میں شادی کر لی، اور شادی کے دن پاسٹر اپنے کام میں اتنے مگن تھے کہ وہ تقریب کو مکمل طور پر بھول گئے، اور انہیں تقریب میں ان کی شادی میں ایک دوست کے ذریعے بلانا پڑا۔ تاہم ان کی شادی جو تھی انتہائی خوشگوار ثابت ہوئی، اور ایسا لگتا ہے کہ بیوی نے اپنے خاوند کے کام میں ایک اہم کردار ادا کیا۔ پیسٹر واز اے گریٹ پیٹریوٹ دین اے سائنٹسٹ۔ وفاداری، بہادری اور وطن سے محبت، یہ تمام خوبیاں اس کو اپنے آباء و اجداد سے ملی تھیں۔ اس کے والد جو تھے وہ جوانی میں نپولین کی جبری بھرتی کیے ہوئے سپاہیوں میں سے ایک تھے، اور میدان جنگ میں بہادری کی وجہ سے کراس آف دی لیجن آف آنر بھی جیت چکے تھے۔ بیٹے پر والد کے اثرات بھی نمایاں تھے۔ وہ غالباً سائنسدان کی نسبت محب وطن کہیں زیادہ تھا۔ مثال کے طور پر 1848 میں جب یورپ سیاسی انتشار کا شکار تھا تو پیسٹر نیشنل گارڈ میں بھرتی ہو گئے، اور ایک دن جب وہ پیلس ڈیو پینتھی ان کو دیکھ رہے تھے جو کہ قربان گاہ تھی، اور اس پر لکھا تھا وطن کی قربان گاہ، اور انہوں نے فوراً اپنی ساری دنیاوی دولت جو کہ 150 فرانک بنتی تھی فوراً وہیں پر رکھ دی۔ 1870 میں جرمنی اور فرانس جنگ میں کود پڑے۔ لوئی پیسٹر چاہتے تھے کہ وہ نیشنل گارڈ میں فرانس کی طرف سے جرمنی کے خلاف لڑیں، لیکن فوجی حکام نے انہیں یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دیا کہ انہیں نیم فالج زدہ آدمی فوج میں نہیں چاہیے۔ یہاں یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ 2 سال پہلے 1868 میں لوئی پیسٹر پر فالج کا حملہ ہوا تھا، اور اس کے جسمانی اثرات جو تھے کبھی بھی زائل نہ ہو سکے تھے، اگر جیسا 2 سال بعد وہ اپنا ذہنی کام پہلے کی طرح اچھے طریقے سے جاری رکھنے کے قابل ہو گئے تھے۔ پیسٹر کو فوج میں بھرتی نہ ہونے کا بہت افسوس ہوا۔ انہوں نے فوراً یونیورسٹی آف بون کو ایک خط لکھا جس نے انہیں ڈاکٹر آف میڈیسن کی ڈگری یعنی کہ PhD کی ڈگری دی تھی کہ ان کا نام جو ہے یونیورسٹی کے اساتذہ میں سے مٹا دیا جائے، اور اپنا ڈپلومہ واپس کرتے ہوئے یہ لکھا کہ آج اس دستاویز کو دیکھنا میرے لیے قابل نفرت ہے، اور ایک ایسے نام کی سرپرستی کتاب ہے اپنے نام کو دیکھ کر مجھے غصہ آتا ہے جس کے مقدر میں آج سے میرے ملک کی طرف سے لعنت لکھ دی گئی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پیسٹر کی اچیومنٹس کے بارے میں۔ پیسٹر نے یہ ثابت کیا کہ اسپونٹینیس جنریشن یعنی کہ جانداروں کا خود بخود وجود میں آنا حقیقت نہیں ہے۔ نمبر 2، اس نے شراب کی کشیدکاری اور عمل تخمیر پر کام کیا، فرانس کی ریشم کی صنعت کو تباہ ہونے سے بچایا، کیٹل ڈیزیز یعنی کہ انتھراکس کا علاج دریافت کیا، پورپیرل فیور یعنی عملی زچگی کے دوران ہونے والے بخار کا علاج
दरियाफ्त किया और वैक्सीन बनाने का तरीक़ाकार भी दरियाफ्त किया। हाइड्रोफोबिया या रेबीज़ का इलाज दरियाफ्त किया और दूसरे साइंसदानों के लिए दरियाफ्त के नए रास्ते बना दिए। जानदारों का खुद ब खुद वजूद में आने की बहस का जवाब नफ़ी में देकर इस मामले को पैस्टर ने हमेशा के लिए हल कर दिया, ये साबित करते हुए कि अगर किसी मादे को इतना गर्म किया जाए कि इसमें मौजूद तमाम जानदार तबाह हो जाएं, और अगर इससे छूने वाली हवा को इस तरह साफ़ किया जाए कि ये जरासीम से पाक हो जाए, तो फिर मादा तब्दील नहीं होता, यानी इसके अंदर बैक्टीरिया पैदा नहीं होते। हस्बे रवायत उसके मुखालिफिन ने कहा कि उन्होंने इसके बरअक्स नताइज हासिल किए हैं, लेकिन पास्चर ने सालसी का मुतालबा कर दिया और अकेडमी ने एक कमीशन मुकर्रर कर दिया जिसके सामने पास्चर और उसके मुखालिफिन ने अपने तजर्बात को दोहराना था। मुकर्ररा दिन पर पास्चर तजर्बे के सामान से लदा हुआ आ निकला। उसके मुखालिफिन ने कुछ इस तरह कहा कि मौसम आज नाखुशगवार है और वो इस तरह के मौसम में तजर्बा करना नहीं चाहते, वो इंतज़ार करना पसंद करेंगे, लेकिन कमीशन ने उनके इस मुतालबे को मानने से इनकार कर दिया और इस तरह पैस्टर ने इस बहस को हमेशा के लिए दफन कर दिया। पैस्टर को इस तजर्बात के दौरान ये मालूम हुआ कि कुछ जरासीमों को हरारत से ख़त्म करना बहुत मुश्किल है। मिसाल के तौर पर दूध में पलने वाला बैक्टीरिया हत्ता के कई मिनट तक दूध को उबालने के बाद भी जिंदा रहता है, मगर दर्जा हरारत को बॉइलिंग पॉइंट से 10 सेंटीग्रेड ज़्यादा बढ़ाने से इसे मालूम हुआ कि कोई बैक्टीरिया भी ज़िंदा नहीं बचा था। जानदारों के खुद ब खुद वजूद में आ जाने पर यह काम बहुत अहमियत का हामिल था, क्योंकि उसने दूसरे साइंसदानों का जरासीमों की आदात का मुताले को तरगीब दी और इन्हें नज़र न आने वाले मगर मुतहर्रिक जानदारों के बारे में हमारे ज़्यादातर इल्म ने पैस्टर की दरियाफ्तों से ही जन्म लिया। जर्मनी की शराब दुनिया में बेहतरीन शराब मानी जाती थी। जब पैस्टर को आर्मी से इनकार हो गया तो उसने शराब की कशीदकारी का मुताला शुरू कर दिया, क्योंकि वो चाहता था कि फ़्रांस भी इतनी ही बेहतरीन और अच्छी शराब पैदा कर सके जितनी कि अच्छी शराब जर्मनी तैयार करता था। उसने अपनी दरियाफ्तें फ़्रांस के शराब कशीद करने वालों के साथ अंग्रेज़ शराब कशीदकारों को भी दे दी और साथ ही कदरे वजाहती जुमला भी कहा, हमें अपने महबूब फ़्रांस के लिए कुछ दोस्त बनाने चाहिए। 1876 में ये काम एक किताब की सूरत में शाया कर दिया जिसका नाम एटूड्स सर ला बियर यानी शराब का मुताला था, जिसका अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया गया और इंग्लैंड में पास्चर की किताबों में ये सबसे ज़्यादा मशहूर किताब बनी, जहाँ ये शराब साजी के सनत में बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल रही। हेक्सले ने एक बार कहा था कि पैस्टर के सिर्फ फर्मेंटेशन यानी तखमीर कारी के काम से फ्रांस ने तावान से कहीं ज़्यादा रकम बचा ली, जो उसे फ्रांस और जर्मनी के दरमियान लड़ी गई जंग के लिए अदा करना पड़ा था। स्टूडेंट्स, अब हम पैस्टर के उस अजीम कारनामे पर बात करेंगे जो उसने रेशम के कीड़ों की बीमारी का इलाज दरियाफ्त करके अपने महबूब मुल्क फ्रांस के रेशम की सनत को तबाह होने से बचाया था। ये फ्रांस के किसानों की बड़ी घरेलू सनत में मानी जाती थी। रेशम के कीड़ों की परवरिश और देखभाल के लिए घर में बेहतरीन कमरा मखसूस होता था।
اور خواتین ریشم کے کیڑوں کی دیکھ بھال کرتی تھیں۔ اس علاقے میں جب دو دوست آپس میں ملتے تھے تو وہ یہ نہیں پوچھتے تھے کہ آپ کا کیا حال ہے، یعنی ہاؤ ڈو یو ڈو، بلکہ یہ پوچھا جاتا تھا ہاؤ آر یور سلک ورمز ڈوئنگ، یعنی آپ کے ریشم کے کیڑوں کا کیا حال ہے۔ 1849 تک اس صنعت نے مسلسل فروغ پایا، لیکن 1849 میں کیڑوں پر بیماری کا حملہ شروع ہوا۔ شروع میں تو یہ خیال کیا گیا کہ انڈوں میں خرابی ہے اور دوسرے ممالک سے تازہ انڈے بھی لائے گئے، ایک سیزن کے لیے بیماری کا علاج تو ہو گیا، لیکن ان منگوائے گئے انڈوں میں بھی پیدا ہونے والی نئی نسل میں بیماری دوبارہ نمودار ہو گئی۔ اس لیے مکین ہر سال تازہ انڈے درآمد کرنے پر اپنے ملک منگوانے پر مجبور ہو گئے، لیکن بہت جلد یہ بیماری تمام قریبی ممالک میں بھی پھیل گئی۔ اس سے ریشم پیدا کرنے والوں کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑا، ہزاروں خاندانوں کا روزگار اس سے وابستہ تھا، ان کے حالات سنگین ہو گئے اور وہ تباہی کی طرف گامزن۔ 1865 میں گورنمنٹ نے پیسٹر سے بیماری کی تحقیق کرنے کے لیے کہا۔ پہلے تو پیسٹر نے اس سے انکار کر دیا اور یہ کہہ کر جان چھڑانے کی کوشش کی کہ وہ ایک کیمسٹ ہے نہ کہ مائکرو بایولوجسٹ، اور یہ کہ اس نے اپنی زندگی میں ریشم کے کیڑوں کو کبھی چھوا بھی نہیں، لیکن اس نے لا علمی کی دلیل ایک بے سود طریقے سے پیش کی۔ ایم ڈوماس نے جواب دیا، جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے میسنجر تھا، اور وہ ایک طنز پر مشتمل تھا کہ آپ کے نظریات صرف وہی ہوں گے جو آپ کے مشاہدات پر مبنی ہوں گے۔ پیسٹر نے ڈوماس کے اس جواب کو اچھا نہ جانا اور اس نے اس بیماری کی تحقیق کے لیے خود کو پیش کر دیا۔ پیسٹر سے پہلے مشاہدہ کرنے والوں نے بیمار کیڑوں کے جسموں کے اندر خوردبینی اجسام یا ذرات کا مشاہدہ کیا ہوا تھا، لیکن کوئی شخص اس کا علاج دریافت کرنے میں کامیاب نہیں ہوا تھا، جب تک کہ پیسٹر نے ہر کیڑے کے دیے گئے انڈوں کو علیحدہ علیحدہ اکٹھا کرنے اور صرف وہی انڈے رکھنے جو کہ صحت مند والدین سے حاصل ہوئے تھے اس کی تجویز بھی نہ دی تھی۔ اس کام کو کرنے کا واحد راستہ جو پیسٹر نے اپنایا وہ خوردبین کا استعمال تھا، اور پیسٹر کو بہت جلد یہ احساس بھی ہو گیا کہ یہ آلہ یعنی کہ خوردبین کا استعمال کسانوں کے لیے ایک خوفناک چیز ہوگی۔ اس لیے اس نے ان کو یہ یقین دلا کر کوشش کی کہ اس کی اپنی چھوٹی 8 سالہ بچی اس آلے کو استعمال کرنے میں ماہر ہے، اس طرح ان کا ڈر دور کرنے کی بھی کوشش کی، اور ساتھ میں یہ تجاویز بھی دیں کہ اس طرح کرنے سے ان کے ریشم کے کیڑے وہ زیادہ مضبوط اور کمزور ہونے سے بچ سکتے ہیں۔ نمبر 1، زیادہ کیڑے نہ جمع کیے جائیں، صفائی کا خیال رکھا جائے، ضرورت سے زیادہ حرارت نہ دی جائے، اور غیر صحت مندانہ حالات سے بھی بچا جائے۔ پیسٹر کا کام یہیں پر ختم نہیں ہوا، اس کے طب، جراحی اور صحت عامہ پر بہت زیادہ گہرے اثرات مرتب ہوئے۔ زخموں کی سوزش پر لارڈ لسٹر کے کام کا نقطۂ آغاز تھا۔ ان دنوں آپریشن کے بعد بے پناہ تکلیف کا باعث بننا عام تھا اور اکثر اس کا کاٹنا بھی ضروری تھا۔ اکثر اوقات حتیٰ کہ یہ چیز بھی کہ مریض کی زندگی کی بچانے کے لیے بھی کافی نہ ہوتی تھی۔ لسٹر کے دور سے پہلے تقریباً 33% اموات بڑے آپریشنوں سے واقع ہو چکی تھیں۔ اب سرجن بھی مایوسی کا شکار، اور ان کے پاس آپریشن کرنے کے لیے آمادہ نہ ہونا ہی بہترین حربہ تھا۔ پیسٹر نے دریافت کیا کہ تخمیر یعنی فرمنٹیشن کی وجہ سے بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں۔ اس نے لسٹر کو یہ سوچنے پر بھی مجبور کر دیا
کہ سوزش کہیں تخمیر ہی کی تو قسم نہیں۔ اس سے یہ بات ثابت ہو گئی اور جراثیموں کو زخموں سے خارج کر دینا ہی سوزش سے بچانے کا بہترین حربہ ثابت ہوا۔ سرجری میں جراثیم کش طریقے نے آج کے جراثیم سے پاک طریقے تک پہنچایا ہے، جہاں یہ بات یقینی بنائی جاتی ہے کہ مریض کی جلد کو جراثیموں سے پاک رکھا جائے تاکہ زندہ عضلات کو کاربولک ایسڈ میں بھگونے کی ضرورت نہ پڑے۔ اس لیے اگرچہ کہ آلات اور ڈاکٹر کے ہاتھ اور اس کے علاوہ ہر چیز کو پوری طرح جراثیم سے پاک کیا جاتا ہے، تاہم زخم کا اس طرح سے علاج نہیں ہو پاتا جب تک یہ پہلے سے جراثیم زدہ پرانا زخم نہ ہو۔ اس کام کو بہت زیادہ اہمیت اس حقیقت سے ظاہر ہوتی ہے کہ آج بڑے آپریشنوں میں شرح اموات جو کہ پہلے 33% تھیں ان سے کم ہو کر صرف 1% رہ گئی ہے۔ 1877 میں پیسٹر نے انتھراکس نامی مویشیوں کی بیماری کا مطالعہ شروع کیا۔ اس نے انتھراکس کے جراثیم کو اس طرح پالا کہ یہ صرف معمولی زہریلے رہ گئے، اور اس نے ثابت کیا کہ ان کمزور جراثیم کو کسی جانور کے خون میں داخل کیا جائے تو انتھراکس کی صرف معمولی علامات ہی پیدا ہوتی ہیں، اور اس طرح جانور کو مہلک حالت اختیار کرنے سے بچایا جا سکتا ہے، بالکل اسی طریقہ کار کے مطابق جیسا کہ ویکسین چیچک سے بچاتی ہیں۔ اس حفاظتی علاج نے لاکھوں بھیڑوں اور مویشیوں کو بیماری سے بچایا۔ جانوروں کے کامیاب علاج دریافت کرنے کے بعد پیسٹر نے انسانوں کی بیماریوں کا علاج دریافت کرنے کی ٹھانی۔ اس نے مختلف ہاسپٹلز کا دورہ کیا اور وہاں پر وبائی امراض سے متعلق مواد مریضوں سے اکٹھے کیا، اس کا خوردبین سے معائنہ کیا اور مختلف بیماریوں سے وابستہ جراثیموں کی شناخت کی۔ مثال کے طور پر اس وقت ہر ملک میں پورپل فیور یعنی زچگی کا بخار عام تھا، اور اس سے خواتین کی ایک خوفناک تعداد متاثر بھی ہو چکی تھی۔ پیسٹر نے اس کا جراثیم دریافت کیا۔ اس نے ساتھ یہ بھی بتایا کہ ڈاکٹر اور اس کا سامان جو ہے وہ جراثیم بیمار عورت سے صحت مند عورت تک منتقل کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ پہلی انسانی بیماری جس پر پیسٹر نے ٹیکے کا اطلاق کیا تھا وہ ہائیڈروفوبیا یا ریبیز یعنی پاگل کتے کے کاٹنے سے پیدا ہونے والی بیماری تھی۔ کسی کو اس کی خوفناکیوں کا تصور دینے کے لیے صرف یہی چیز کافی ہے کہ وہ فرانسیسی ہاسپٹل میں داخل کیے گئے ایک 5 سالہ بچے سے صرف یہ جان لے کہ اس بدقسمت چھوٹے مریض میں باولے پن کی تمام علامات جیسا کہ دورے، بے چینی، معمولی ہوا سے کپکپی، شدید پیاس، کسی بھی چیز کو نگلنا ناممکن، جھٹکے، شدید غصے کے دورے، جو 24 گھنٹے کی خوفناک تکلیف کے بعد بچے کا منہ بلغم سے بھر گیا اور وہ دم گھٹنے سے مر گیا۔ حقیقت میں اس کا جراثیم کبھی بھی دریافت نہ ہوا تھا، لیکن یہ معلوم ہو چکا تھا کہ جسم کا جو حصہ باولے پن سے متاثر ہوتا ہے وہ اعصابی ریشے ہیں، اور پیسٹر نے اس جانور کے جو کہ اس بیماری سے مرا تھا کچھ اعصابی ریشے لیے اور انہیں کمزور کیا۔ پیسٹر کو یہ معلوم ہوا کہ پاگل خرگوش کی ریڑھ کی ہڈی کے گودے کو خشک ہوا میں کھلا چھوڑ کر اسے کمزور کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح یہ گودا کمزور کیا گیا یہاں تک کہ 14 دنوں بعد یہ نقصان دہ نہ رہا۔ 1893 میں خناق کا علاج کرنے والا تریاک دریافت کر لیا گیا اور ہیضہ کے لیے حفاظتی علاج بھی دریافت کیا گیا۔
पेस्टर के अजीम कारनामों की फहरिस्त तो मुरतब करना नामुमकिन है। पूरी दुनिया उनके मशहूर है, जिसका वाज़ेह सबूत 1888 में पेरिस में तामीर किया गया पेस्टर इंस्टीट्यूट है, जो कि उनसे इज़हार तशक्कुर के तौर पर जमा किए गए अतियात पूरी दुनिया से उनसे मोहब्बत का मुँह बोलता सबूत है। किसी ने खूब कहा है कि पेस्टर बीमारी और मौत के हक़ाइक़ को मफूकुल फितरत और मौजज़ों की दुनिया से निकाल कर फितरी दुनिया में ले आया। यहाँ पर बीमारी और मौत बहुत पुरस्कार थे। पेस्टर ने तमाम तोहम परस्तियों को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जो कि बीमारियों के साथ जुड़े हुए थे। ये अजीम साइंसदान, अजीम इंसान 1895 को 73 साल की उम्र में वफ़ात पा गया और पेस्टर को उसी इंस्टीट्यूट यानी पेस्टर इंस्टीट्यूट पेरिस में ही दफन कर दिया गया। सो गाइस, ये थी ब्रीफ डिस्कशन अबाउट द ग्रेट साइंटिस्ट लुई पेस्टर। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। स्टे ब्लेस ऑलवेज। अल्लाह हाफिज़।